إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال عز من قائل لتبلغن في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور معزز حاضرین دینی بھائیو اسلامی ماں اور بہنوں آج ملکی جو حالات ہیں ہمارے ملک میں جو حالات ہیں اور جن حالات کا ہم سامنا کر رہے ہیں یہ سب ہم لوگوں کے سامنے ہے ہم روز اس کا مشاہدہ کرتے ہیں اور ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو اخباروں میں میڈیا میں رسائل میں ہم پڑھ بھی رہے ہیں آج کی دنیا میں کوئی چیز دنیا میں ہونے والی اور بلکہ اپنے ملک میں ہونے والی کوئی خبر ہم سے پوشیدہ نہیں رہ پاتی خاص طور پر مسلمان جن حالات سے دوچار ہیں جس بے چینی کا شکار ہیں اور بعض جگہوں میں نا امیدی چھائی ہوئی ہے امن سکون غارت ہے یہ بھی ہمارے ساتھ یہ تمام حالات میرے بھائیو
ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم سے جو تقاضا کر رہے ہیں. آج کے خطبے میں آئیے تھوڑا سا اسی پر ہم غور کریں. جمعہ کا خطبہ تو اسی لیے ہے ہی ہے کہ جو حالات ہوں اور مسلمانوں کے جو اعمال ہوں ان پر کچھ تبصرہ کیا جائے, میں کچھ تنبیہ کی جائے, کچھ تلقین کی جائے. حقیقت میں جن حالات کا ہم سامنا کر رہے ہیں یہ مسلمانوں کے لیے کوئی نئی چیز نہیں. اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے نظام ہی کے اندر حق و باطل کی کشمکش کو رکھا ہے. پہلا انسان آدم علیہ السلام پیدا ہوئے, آپ کا مقابلہ ابلیس سے ہوا, اور آخری انسان جو آئے گا اس وقت تک اللہ کا نظام جب تک باقی ہے اس نظام میں حق و باطل کی یہ کشمکش چلتی رہے گی, کبھی ختم نہیں. اگر ہم اپنے کو اللہ کے دین پر قائم مانتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس دین کے ماننے والے ہیں جو اللہ کا دین ہے, اللہ کی شریعت ہے, اگر اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہم اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں اور اس میں جو ذکر کیا, جو بیان کیا گیا ہے, جو شریعت دی گئی ہے, جو احکام دیے گئے ہیں اس پر عمل کرنے والے ہیں, رسول پر, اللہ کے رسول پر ایمان لانے والے اور آپ کی اتباع کرنے والے ہیں, تو اس بات پر بھی ہمیں ایمان رکھنا ہوگا کہ اس دین پر عمل کرنے کے لیے ہمیں باطل کا مقابلہ کرنا ہوگا, اور اگر کوئی نہیں کرتا ہے تو اسے اس بات کا دعویٰ چھوڑنا پڑے گا کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے. یہ چلتا رہے گا اور قیامت تک چلتا رہے گا. لیکن ان حالات میں مسلمان کیا کرے, اس کا اپنا عمل کیا ہو, اس کی زندگی کیسی ہو, وہ کون سا نسخہ اپنائے ان حالات کا مضبوطی سے مقابلہ کر سکے, اللہ رب العالمین نے خود قرآن میں اس کو ہمیں دیا ہے. اور اس کو واضح کرنے کے لیے اللہ رب العالمین نے قرآن میں پچھلے گزشتہ جو انبیاء گزرے جن کو اللہ نے اس دنیا میں اپنے دین کو پہنچانے کے لیے بھیجا, ان کی قوموں کا اور ان کے ساتھ جو کچھ برتاؤ کیا گیا اور انہوں نے اپنے مخالفین کا جس طرح مقابلہ کیا, ان سب کو اللہ نے قرآن کے اندر بیان کیا ہے. یہ قصے نہیں ہیں. ما کان حدیثا یفترا, یہ گڑے بنائے ہوئے قصے نہیں ہیں, اللہ نے خود کہہ دیا ہے, بلکہ یہ اس لیے ہیں تاکہ مسلمانوں کے لیے عبرت ہو, تاکہ مسلمان اسے سیکھیں کہ ان کو بھی جب سامنا کرنا پڑے گا, حالات کی خرابی ہوگی, دشمن غالب نظر آئیں گے, ان کو بستیوں سے نکالا جائے گا, ان کے دین کو چھینا جائے گا, ان سے کہا جائے گا کہ اللہ کی شریعت کو چھوڑو, تو وہ اس پر عمل کریں گے, کون سا نسخہ اپنائیں گے, کہ کس طرح حالات کی خرابی کا کس طرح مقابلہ کریں گے. آیا نا امید ہو کر اپنے گھروں کے اندر بیٹھ جائیں گے, مایوس ہو کر اللہ کی رحمت کو چھوڑ دیں گے, یا اس کا کسی اور طرح سے مقابلہ کریں گے؟ اس کو اللہ نے قرآن میں بہت صاف صاف جگہ جگہ بیان کیا. حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اپنے دین سے خود ہی اپنا رابطہ توڑا. جب دین سے ہمارا تعلق کمزور ہوا, مساجد سے ہمارا تعلق کمزور ہوا, اپنے رسول سے ہمارا تعلق کمزور ہوا, اپنی شریعت سے ہمارا تعلق کمزور ہوا, اور ان سب کے اوپر اپنے رب سے ہمارا تعلق کو کمزور ہوا, کہ دنیا کی بنائی ہوئی کھپچیوں پر تو ہماری یہ پیشانیاں بہت آسانی سے جھک جاتی ہیں. ان کے سامنے مرے ہوئے قبروں میں دفن کیے ہوئے حضرات کے سامنے ہمارے ہاتھ تو بہت آسانی سے پھیل جاتے ہیں, لیکن اس رب کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے لیے ہمارے پاس موقع نہیں ہوتا ہے, وقت نہیں ہوتا ہے. ہم دوسروں پر کیا روئیں, ہم پہلے اپنے پر روئیں کہ ہم نے اپنے دین کو کس طرح پامال کیا ہے, اور اس رب نے جس کی ربوبیت پر, جس کی خلاقیت پر, جس کی رزاقیت پر, جس کے اس نظام کے چلانے والے ہونے پر ہم نے ایمان کا دعویٰ کیا تھا, اس سے ہم نے کتنا اپنے آپ کو دور رکھا ہے, پہلے اس پر روئیں. اور نہ سمجھ میں آئے تو جمعہ کے دن ہی کی حاضری کو ہم خود اپنے آنکھوں سے دیکھیں. کہنے کو تو ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, لیکن ہاتھ کہاں پھیلتا ہے؟ میرے بھائیو, رجب کے اس مہینے میں جو گاڑیاں نکلتی ہیں اور جو مزارات آباد ہوتے ہیں, جو عرسوں کا نام اعلان ہوتا ہے, کیا وہ ہم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھتے ہیں؟ کیا وہ رب جس کو ہم نے بھلا کر اس کے پیدا کیے ہوئے انسانوں اور جو قبروں میں دفن ہیں ان کے سامنے ہاتھ اگر ہم پھیلائیں گے تو کیا اس رب کی رحمت آئے گی؟ اس نے تو ہمیں نسخہ دیا تھا
کہ کس طرح ہم اپنے آپ کو اس سے جوڑیں. آئیے ہم جمعہ کے مختصر وقت میں چند مختصر مثالیں آپ کو سنیں. یہ آزمائشیں حقیقت میں یہ حالات یا آزمائش اللہ کی طرف سے ہم کو کچوکا جا رہا ہے کہ ہم لوٹیں اپنے دین کی طرف, کچوکا جا رہا ہے کہ ہم متنبع ہوں اور سمجھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہماری ذمہ داری کیا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن میں جگہ جگہ اس چیز کی طرف متنبع کیا ہے. جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے اس ایک آیت میں ساری صورتحال اور سارا نسخہ ان حالات کے لیے, ان حالات کا سامنا کرنے کے لیے سارا نسخہ اللہ نے ایک آیت کے اندر دے دیا. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, تم کو یہ ایک چیز اور پہلے ذہن میں رکھیے, قرآن آج سے 1441 سال پہلے نازل ہوا, اس وقت اللہ رب العالمین نے, اللہ کا کلام ہے, اس کو معلوم ہے کہ دنیا میں کیسے کیسے حالات ہوں گے اور قیامت تک کیسے کیسے لوگ پیدا ہوں گے اور کیسی کیسی پریشانیاں آئیں گی. اس عالم الغیب و شہادہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. اور اس نے اسی وقت جو بات کہی تھی ہر زمانے میں وہ بات سامنے آئی اور اس زمانے میں بھی ہے, اور قیامت تک بات حق رہے گی. اگر اس کے حق ہونے پر ایمان نہیں ہے تو پھر سے ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنا ہو. کہا اللہ نے لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, ہر زمانے میں تم مسلمانوں کو, مسلمانوں تم کو ہر زمانے میں جان کے تعلق سے اور مال کے تعلق سے آزمایا جائے گا. تمہاری جانوں پر حملہ ہوگا, قتل کیے جاؤ گے, تمہارا خون بہا جائے گا, تم کو آبادی سے نکالا جائے گا, تم سے کہا جائے گا کہ تم جاؤ یہاں سے, اور تمہارا مال تم سے چھینا جائے گا, تمہاری جائیداد تم سے چھینی جائے گی, تمہاری دکانیں جلائی جائیں گی, سب کچھ ہوگا. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, یہ ہوگا. اللہ نے رحمت للعالمین ہے, اور وہ اپنے ان بندوں سے کہہ رہا ہے جو بندے اس کے اوپر ایمان رکھتے ہیں, جن بندوں کو غلبہ دینے کا اس نے وعدہ کیا ہے, جن بندوں سے کہا ہے کہ سنو اِنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ يُورِثُهَا مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ, جن بندوں سے کہا ہے کہ یاد رکھو یہ زمین اللہ کی ہے, وہ جس کو چاہے گا وہ اس کو دے گا. ان بندوں سے کہا جا رہا ہے کہ چاہے تم سے غلبہ کا, چاہے تم سے حفاظت کا, چاہے تم سے امن و امان کا وعدہ کیا جائے, لیکن یاد رکھو لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ, اس آزمائش سے کبھی تم بچ نہیں سکتے, بلکہ اگر ایمان پختہ ہوگا, جتنا ایمان پختہ ہوگا اتنا ہی سخت یہ آزمائش ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حدیث کو یاد کیجئے, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی حدیث فرماتے ہیں, میں نے پوچھا اللہ کے رسول اس دنیا میں سب سے زیادہ آزمائش کن کے اوپر آتی ہے, تو آپ نے فرمایا الانبیاء ثم الامثل ثم الامثل, اور بخاری کے روایت میں ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, فرمایا کہ سب سے زیادہ آزمائش انبیاء پر آتی ہے. غور کرو انبیاء کی زندگی پر, انہی انبیاء میں وہ بھی ہیں جو قتل کیے گئے, کیا اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کر کے ان کو بچا نہیں سکتا تھا؟ انہی انبیاء میں وہ بھی ہیں جو اپنی بستیوں سے نکالے گئے, انہی انبیاء میں وہ بھی ہیں جن کو دھمکیاں دی گئیں, اور بہت دور جانے کی نہیں, اپنے نبی کی سیرت پڑھو. مکے کی گلیوں میں جو پریشانی آئی, طائف سے جس طرح نکالے گئے, اپنے شہر مکہ سے جس طرح نکالے گئے, میرے بھائیو اس سیرت کو پڑھو, اس سیرت کو پڑھو. کیا اس سے بھی زیادہ سخت دن ہے جو آج ہم گزار رہے ہیں؟ اس سے بھی زیادہ سخت یہ دن ہے جو ہم گزار رہے ہیں, اور مسلمان اپنی بدعملی کی وجہ سے جس طرح ناامید ہو رہا ہے. وہ دن یاد کرو جب مکے سے نکل رہے تھے آپ, اور مکے کی طرف دیکھ کر رو رہے تھے, روتے روتے کہا تھا کہ تو اس دنیا میں سب سے زیادہ معزز اور سب سے زیادہ محبوب شہر ہے میرے نزدیک, کاش کہ تیرے رہنے والوں نے مجھ کو یہاں سے نکالا نہ ہوتا. اس گھڑی کو یاد کرو جب اللہ تعالیٰ آپ کو دل کو مضبوط کر رہا تھا, اور آپ کے اوپر وہ آیت نازل ہوئی تھی جس میں فرعون اور موسیٰ اور فرعون, موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم, اور فرعون اور اس کی قوم کے واقعات ذکر کیے گئے, جس میں اللہ نے اپنے نبی سے وعدہ کیا تھا کہ جب موسیٰ پر یہ حالات آئے تھے تو ان سے بھی ہم نے کہا تھا کہ صبر کرو زمین تمہارے لیے. کیا کہا تھا؟ یہ کہہ کر اپنے نبی کو تسلی دی تھی کہ یہ حالات جتنی بھی خراب ہوں لیکن فتح تمہاری. تو کہا آپ نے کہ الانبیاء سب سے زیادہ پریشانی انبیاء پر آتی ہے,
ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، پھر انبیاء سے جتنے زیادہ جو قریب ہوتے ہیں، انبیاء کی سیرت پر جتنے زیادہ جو عمل کرنے والے ہوتے ہیں، انبیاء کی شریعت کو جتنے زیادہ جو اپنانے والے ہوتے ہیں، جتنے ان سے قریبی مثالی ہوتے ہیں ان کے اوپر آتی. اور یہی نہیں، آگے اس سے بڑی بات کہا، کہا کہ یاد رکھو جن کا ایمان جتنا زیادہ سخت ہوگا اللہ پر رسول پر، جتنے پکے مومن ہوں گے جو اللہ والے ہوں گے، وہ اتنا زیادہ آزما جائیں گے، ان کی علی آزمائش اتنی ہی سخت ہوگی، اور جن کا ایمان کمزور ہوگا ان کے لیے آزمائش اتنی ہلکی ہوگی. یہ آزمائش اللہ کی محبت کی نشانی ہے. یہ آزمائش اللہ کی محبت کی نشانی ہے، یہ علامت اس بات کی کہ آپ کا تعلق اپنے رب سے کتنا بڑا، آپ اپنے رب کو کتنا سخت، کتنا اچھے سے ماننے والے اور اللہ کی شریعت پر کتنا عمل کرنے والے، یہ نشانی ہے گویا. تو یہ آزمائش آئے گی، اور اللہ نے خود کہا لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ، یہ ہونا ہے، آزمائے جاؤ گے، اور آزمائش ہی میں ایک چیز کیا ہوگی، وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا. اب بہت پریشانی آئیں گی، بہت زیادہ اذیت دیے جاؤ گے، بہت زیادہ تکلیفیں دیے جاؤ گے، تمہارے دین پر اعتراض ہوگا، تمہاری توحید پر اعتراض ہوگا، تمہارے شریعت پر چلنے پر اعتراض ہوگا، تم کو فرسودہ خیالات کہا جائے گا، تم کو غلط کہا جائے گا، تم کو برا کہا جائے گا، سب کہا جائے گا. اور کون کہے گا؟ یہود، من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم، وہ لوگ کہیں گے جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی. اس سے مراد یہود و نصارہ ہے، اس سے مراد یہود و نصارہ ہے. یہود و نصارہ کی طرف سے بھی تمہارے پر اعتراضات ہوں گے، تمہاری قرآن پر، تمہارے قرآن پر وہ دھبا لگائیں گے، تمہاری شریعت پر دھبا لگائیں گے، تم کو بد خیال، فرسودہ خیال کہیں گے. یہ سب ہوگا، اور کن کی طرف سے آئے گا؟ وہ من الذین اشرکوا، اور ان لوگوں کی طرف سے بھی ہوگا جو شرک کرتے ہوں گے، جو مشرک ہوں گے، جو اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے ہوں گے، ان کی طرف سے وہ ہوگا. میرے بھائیو، جو لوگ، ان کو کیا کہے، جو سچے معنی میں توحید کو نہیں مان، جن کی پیشانیاں توحید کا، زبان سے توحید کا اعلان کرنے کے بعد جن کی پیشانیاں مزاروں پر جھکتی ہے، وہ کیا کہتے ہیں اہل توحید کو، وہ بھی جانتے ہیں. آپ اس پر جمعہ خطبے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ، جو توحید کو نہیں مانتے ہیں، توحید کو برداشت نہیں کر سکتے، اس لیے کہ شیطان نے ان کو ان دنیا کے بنائے ہوئے کھپچیوں کے اندر اتنا ڈبو دیا ہے کہ ان کو توحید سمجھ ہی نہیں آتی. یہ ان کے دماغ ہی میں نہیں بستا ہے کہ کیسے صرف اسی ایک کو پکارے اور سب چھوڑ دے. یہی بات فرعونیوں نے فرعون سے کہا تھا، موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو روکنے کے لیے، موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو روکنے کے لیے، ان کی قوم بنو اسرائیل جو اس وقت حقیقت میں سچے مسلمان تھے، ان کو دبانے کے لیے فرعونیوں نے، فرعون کے وزراء نے، فرعون کے جو کو مشورہ دینے والے تھے، ان لوگوں نے فرعون سے ہی بات کی، اتذر موسیٰ وقومہ لیفسدوا فی الارض ویذرک وآلہتک. اے فرعون، کیا ان لوگ نہیں دیکھتے؟ یہ ہمارے دین کو غلط کہتے ہیں، یہ ہمارے آبا اجداد کے دین کو غلط کہتے ہیں، یہ اس شریعت کو چھوڑے ہوئے ہیں جو ہم مانتے ہیں، یہ ان معبودوں کو نہیں پوچھتے ہیں جن کو ہم پوچھتے ہیں. اتذر موسیٰ وقومہ، کیا تم موسیٰ، اے فرعون، کیا تم موسیٰ اور موسیٰ قوم کو چھوڑ دو گے تاکہ وہ تم کو اور تمہارے معبودان کو پوجنا بند کر دے؟ اتذر موسیٰ وقومہ، کیا تم اجازت دے دیا ہے تم نے، ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگے گی؟ وہ لوگ جو ہمارے مخالف ہیں دین میں، وہ لوگ جو ہمارے دین کو نہیں مانتے، وہ لوگ جو ہمارے دین کو غلط کہتے ہیں، کیا اے فرعون تم ان لوگوں کو، یعنی مسلمانوں کو، بنو اسرائیل والے جو مسلمان تھے، کہا ان کو، کیا تم ایسے ہی چھوڑ دو گے کہ وہ ایسے ہی گھومتے رہیں اور ہم کو غلط کہتے رہیں، ہمارے دین پر تبصرہ کرتے رہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے رہیں؟ بھائیو، یہی تو حالات ہیں ہمارے، یہی تو کہا جا رہا ہے وہاں سے بھی، اوپر سے بھی، حکومت کے طبقے سے بھی، اور یہی کہا جا رہا ہے نیچے بھی، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ یا تو ہماری بات مانو یا یہاں سے نکل جاؤ.
تو وہی موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنو اسرائیل کے لیے فرعونیوں نے کہا اتذر موسیٰ و قومہ لیفسدوا فی الارض, کہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں. حق جب پھیلتا ہے باطل پرست سب سے بڑی بات یہی کہتا ہے کہ یہ جو بات کہی جا رہی ہے, جس کو اللہ کی بات کہا جا رہا ہے, جس کو رسول کی بات کہا جا رہا ہے, حقیقت میں فساد فی الارض ہے. اس سے پھوٹ پڑتی ہے, اس سے آپس میں پھوٹ بڑھتی ہے, اس سے آپس میں اختلاف ہوتا ہے. توحید کی بات نہ کہو, توحید کی بات کہو گے نا تو لوگوں میں اختلاف ہو جائے گا. توحید کی بات کہو گے نا تو لوگ ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں گے, آپس میں تنازع پیدا ہوگا. یہ بات نہ کہو, اس سے فساد پیدا ہوگا. پھر انہوں نے وہی کہا تھا, موسیٰ علیہ السلام کس کی دعوت دے رہے تھے؟ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کے پوجو, اللہ کی عبادت کرو. ان بنو اسرائیل وہی کرتے تھے کہ صرف اللہ کو کی عبادت کرو, اسی کی دعوت دے رہے تھے. تو اس کو کیا کہا؟ لیفسدوا فی الارض, اس لیے بنو اسرائیل کو اس لیے تم چھوڑ رہے ہو کہ وہ زمین میں فساد پھیلائیں. وَيَذَرُكَ وَآلِهَتَكَ, اور تم کو یعنی تم نے جو اپنے آپ کو اللہ کہا ہوا ہے, انا ربکم الاعلٰی تم کہتے ہو اس کو, اور تم جن کی عبادت کرتے ہو تمہارے جو معبودان ہیں ان سب کو چھوڑ دیں, اس کی تم نے اجازت دے دی ان کو. قال سنقتل ابناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون, اس نے کیا کہا؟ آج کے جو فرعون, آج کے ظالم جو کہتے ہیں وہی کہا سنو, آج ہم قرارداد پاس کر دیتے ہیں. آج اس ملک کے لیے قرارداد پاس کر دے رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم ہی تو اس ملک کے مالک ہیں, ہم ہی تو سب پر غالب ہیں, ہمارا ہی تو حکم چل رہا ہے. ہمارے قانون کو جو نہیں مانے گا وہ کہاں رہے گا؟ اس لیے ہم ایک قرارداد پاس کر دیتے ہیں. سنقتل ابناءهم, ان کے لڑکوں کو قتل کر دیا جائے اور ان کی لڑکیوں کو چھوڑا جائے جو ہماری غلام بن کر رہیں گی, تاکہ ان سے جو اولاد پیدا ہو وہ ہمارے دین پر. غور کرو, کہا ان کے مردوں کو قتل کر دیا جائے گا تاکہ ہم سے مقابلہ کرنے والا کوئی نہ بچے, ہماری حکومت کا مقابلہ کرنے والا, ہمارے خلاف احتجاج کرنے والا, ہمارے قانون کو غلط کہنے والا کوئی نہ بچے, اور ان کی بچیوں کو زندہ رکھا جائے گا تاکہ جب ان کے ہم مرد ہی نہیں رہیں گے تو ان سے ہم شادی کریں گے, اور جو اولاد پیدا ہوگی وہ ہمارے دین پر ہوگی, ان کے دین پر نہیں ہوگی. کہا یہ قرارداد پاس کی جائے گی. اور کیوں کہا؟ کہ ایسا ہی ہم کرا کر رہیں گے. انا فوقهم قاهرون, اس لیے کہ ہم غالب ہیں, حکومت ہمارے ہاتھ میں ہے, اکثریت ہمارے پاس ہے, آواز ہمارے پاس ہے, ووٹنگ ووٹ پاور ہمارے پاس ہے, ہم جو چاہیں گے وہ کریں گے. حقیقت میں ہر ظالم کی فکر ہی ہوتی ہے, ہر ظالم کی ہر زمانے میں یہی فکر ہوتی ہے کہ طاقت تو ہمارے پاس ہے, جو چاہے قانون پاس کر لے, جیسے چاہے اللہ کے بندوں کو چرن مرے دیں, جیسے چاہے اللہ کے بندوں پر ظلم کریں, کون کہنے والا ہے؟ اور جو ہمارے دین کو نہیں مانے گا وہ یا تو ہماری بستی سے جائے, یا کہ وہ جو ہم کہتے ہیں, جو ہم قانون پاس کرتے ہیں, اس قانون کو مانے وہ. اور یہ صرف موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوا. اللہ رب العالمین نے قرآن میں کیا کہا؟ وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا واوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين. تمام کافروں نے اپنے رسولوں سے کہا, وقال الذين كفروا للرسل لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا, تم اگر ہماری اس بستی میں رہنا چاہتے ہو تو ہمارے دین کو قبول کر لو, ہمارے قانون کو قبول کر لو, ہم جیسے کہتے ہیں اس کو قبول کر لو, ہمارا آداب معاشرت قبول کر لو, ہماری تہذیب, ہمارے تمدن کو قبول کر لو, ہم جیسے ہو جاؤ, اور اگر نہیں ہوتے ہو تو ہم تم کو اپنی زمین سے, اپنے ملک سے, اپنے علاقے سے نکال باہر کریں گے. لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا, ہم اپنے ملک سے تم کو نکال دیں گے, یا تم ہمارے دین کی طرف آ جاؤ, ہمارا دین تم قبول کر لو, ہماری تہذیب, ہماری معاشرت کو تم اپنا لو. لیکن اللہ نے کیسے موسیٰ علیہ السلام سے بھی یہی کہا تھا جو میں نے آیات پڑھی تھی, اور یہاں بھی اللہ نے کہا, فَأَوْحَى إِلَيْهِمْ رَبُّهُمْ لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ, تو اللہ نے اپنے نبیوں اور ان کے ماننے والوں کا دل مضبوط کیا یہ کہہ کر کہ گھبراؤ نہیں, ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے. لیکن میرے بھائیوں, اللہ کا ایک نظام ہے, اس نظام کے حساب سے عذاب آتا ہے,
اس نظام کے حساب سے بربادی آتی ہے، اس نظام کے حساب سے ہی اللہ رب العالمین کے آیا یہ دنیا چلتی ہے. کب؟ اس کا اللہ نے کوئی وعدہ نہیں کیا ان رسولوں سے بھی، اور اس کا کوئی وعدہ نہیں کیا موسیٰ علیہ السلام سے بھی. لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ صرف وعدہ کیا کہ ہم ظالموں کو ہلاک کر دیں گے. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ اور اس زمین کا مالک تم کو بنا دیں گے، تم کو اس زمین پر آباد کریں گے. ان کے پاس جو کوٹیاں ہیں، ان کے پاس جو پیسے ہیں، ان کے پاس جو طاقت ہے، یہ سب تمہاری ہو جائے گی. کیوں؟ کب؟ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. ایک شرط اللہ نے رکھی ہے، ہر موقع پر اللہ نے ایک شرط رکھی. وہ شرط آج ہم سے غائب ہے، وہ شرط آج ہم سے غائب ہے. اگر وہ شرط غائب نہ ہوتی تو شاید ان حالات کو ہم نہ پہنچتے. ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ، یہ وعدہ ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے سامنے کھڑا ہونے سے، قیامت کے دن سے اللہ کے سامنے حساب دینے سے ڈرتے ہیں. اور میں نے جو وعید سنائی ہے اس وعید کا سامنا کرنے سے خوفزدہ رہتے ہیں. ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ، جو ڈرتے ہیں اس بات سے کہ اللہ کے یہاں جب کھڑے ہوں گے تو اپنے اعمال کا، دنیا میں جو کچھ کر رہے ہیں، جو بدماشیاں کر رہے ہیں، جو بغاوتیں کر رہے ہیں، اللہ سے اس کا کیا جواب دیں گے. اور اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اللہ نے جو وعید سنائی ہے، دنیا میں بھی عذاب کی اور آخرت میں بھی عذاب کی، تو اس کا کیا ہوگا، کیسے وہ اس کا سامنا کرے. جس کے دل میں اللہ پر ایمان ہے، جس کے دل میں اللہ کے سامنے حساب دینے پر ایمان ہے اور اس کے مطابق زندگی گزار رہا ہے، اس کے لیے یہ وعدہ ہے. تو یہ حالات ہوں گے، لیکن ان حالات کے لیے کیا کرنا چاہیے آدمی کو، ان حالات کا کیسے سامنا کرنا چاہیے. اللہ نے وہ آیت جو میں نے خطبہ مثنوی کے بعد پڑھی تھی، اللہ نے دو لفظ دی، وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. ان حالات میں جب حالات بہت خراب ہو جائیں، ایسے ہو جائیں کہ صبر کرنا مشکل ہو جائے، ان حالات میں بھی وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم نے صبر کا دامن تھامنے رکھا اور تقوی شعاری کی زندگی اختیار کی، تو یہی تمام حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے سب سے پختہ چیز ہے. صبر کیا ہے میرے بھائی؟ جمعہ کا وقت مختصر ہے، اگر صبر ہی کی تشریح کی جائے تو پورا اور وقت نکل. صبر کا مطلب صرف زبان سے صبر کرنا نہیں ہے، صبر کا مطلب صرف یہ بھی نہیں ہے کوئی آدمی، کسی کا انتقال ہو گیا، کسی گھر کسی کوئی چلا گیا، کسی کے والد کا انتقال ہو گیا، تو جا کر ہم اس کو صبر کی تلقین کریں. حقیقت میں صبر یہ ہے کہ آدمی اللہ رب العالمین کی گناہوں سے اپنے آپ کو روکے اور اس کی اطاعت و بندگی پر اپنے آپ کو جمع دے، یہ ہے حقیقی صبر، یہ ہے حقیقی صبر. صبر اسے کہتے ہیں کہ اللہ کے دین پر عمل کرنے میں جو بھی پریشانیاں آئیں گی، جو بھی مصیبتیں آئیں گی، چاہے گھر سے نکالا جائے، چاہے مال جائیداد چھین لیا جائے، چاہے اور کچھ ہو جائے، جتنے بھی خراب حالات ہو جائیں، لیکن اللہ کے دین پر عمل کرتے رہیں گے، اللہ کے دین کو مانا ہے تو اس پر عمل کرتے رہیں گے، چاہے اپنی جان دینی پڑ جائے. صبر کا سب سے پہلا نسخہ یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ پوری دنیا توحید سے پھر جائے، پوری دنیا توحید سے پھر جائے، ظلم و زیادتی پوری دنیا میں عام ہو جائے، گناہ کی کثرت ہو جائے، لیکن ہم ان کاموں کو نہیں کریں گے جن سے اللہ نے منع کیا ہے، جس کو معصیت اور گناہ اللہ نے، اسے کہتے ہیں صبر. اس میں اپنے آپ کو تولیے میرے بھائی. اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ کہا ہے، جہاں بھی آزمائش کا ذکر کیا ہے وہاں یہی کہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اے مومنوں کو مخاطب کیا، غور کرو میرے بھائیو، غور کرو قرآن میں مسلمان اور نماز یہ ساتھ ساتھ ہے، مسلمان اور نماز ساتھ ساتھ ہے. اگر کوئی مسلمان نماز کی فرضیت کا انکار کرتا ہے، لاکھ لا الہ الا اللہ پڑھے، مسلمان نہیں. یہی نہیں بلکہ صحابہ کرام کے ہاں نماز ہی کے ذریعے پہچانا جاتا تھا کہ مسلمان ایک مسلمان نہیں ہے، تو یہ تو الگ ہو ہی نہیں سکتا ہے. لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے، اے ایمان والو مدد طلب کرو، کس چیز سے؟ بالصبر والصلاۃ، صبر کے ذریعے اور نماز. نماز چھوڑ کر صبر ہو ہی نہیں سکتا ہے، نماز چھوڑ کر صبر کا تصور ہی نہیں ہے. دونوں کو اللہ نے ایک ساتھ ذکر کیا ہے،
کہ نماز پڑھو گے اور صبر کرو گے تو یہ سب سے بڑی طاقت ہے، اس سے مدد طلب۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب کوئی پریشانی آتی، نبی کا کلمہ تو بہت پڑھتے ہیں لوگ، بہت محبت کا دعویٰ کرتے ہیں، خوب جھنڈے اٹھتے ہیں، لیکن اس بات کو کوئی نہیں یاد رکھتا ہے۔ اما عائشہ رضی اللہ عنہ کیا کہتی ہیں، غور کرو، پوری زندگی گزاری آپ کے ساتھ، کیا کہتی ہیں؟ کہا، پریشانی آتی، دکھ کی گھڑی ہوتی، الجھن ہوتی، تو آپ کہتے تھے، یا بلال ادن یا بلال وارحنی، اے بلال اذان دو، چلو نماز پڑھیں، اپنے رب کے دربار میں پیشانی جھکائیں۔ وہ عالم الغیب والشہادہ جو ہماری پریشانیوں کو جانتا ہے، کہاں سے پریشانی آئی ہے، اور یہ بھی جانتا ہے کہ پریشانی کب اور کیسے جائے گی، اس کے دربار میں جا کر پریشانی رکھیں اور اس سے کہیں کہ اس پریشانی کو دور کرے، آؤ اذان دو، نماز پڑھیں ہم، وہ ارحنی، اسی سے ہم کو آرام ملے گا، اسی سے راحت ملے گی، اسی سے سکون ملے گا، اسی سے چین نصیب ہوگا۔ لیکن میرے بھائیوں، یہاں تو ایسے ایسے ہیں کہ اگر جمعہ صرف پڑھ لیں تب بھی، یعنی جمعہ کی دو رکعت، خطبہ چھوڑ دیجئے، جمعہ کی دو رکعت پڑھ لیں تب بھی کہیں گے کہ ہم تو بہت پکے مسلمان ہیں۔ کہاں سے آئے گی اللہ کی رحمت، اور کہاں سے ملے گا ہمیں امن سکون، اور کہاں سے ملے گی وہ طاقت جو ان حالات کا مقابلہ کرنے، وہ طاقت اور قوت کہاں سے ملے گی جو ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں چاہیے، کہاں سے ملے گی؟ چاہے مرد ہو یا عورت، ان حالات میں دو چیز اللہ رب العالمین نے دو چیز ہمیں دی، صبر اور تقویٰ، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا چیز، اپنے گناہوں سے توبہ کرنا، استغفار جسے کہتے ہیں۔ نبی دن میں 100 بار، نبی جن کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف، جن کو اللہ نے اتنا اونچا مقام دیا کہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، بغیر آپ کے دروازہ کھولے جنت میں کوئی داخل ہی نہیں ہوگا، اس نبی کا کیا حال ہے؟ آپ نے فرمایا کہ لوگوں، اپنے رب سے توبہ اور استغفار کرو، میں دن میں 100 بار، کتنا، 100 بار، تو سوچ بھی نہیں سکتے، 100 بار کہا کہ توبہ استغفار، 100 بار۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہی نسخہ ہے تمام پریشانیوں کو روکنے کا، یہی نسخہ ہے اللہ کی مدد آنے کا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے قوم سے، نوح علیہ السلام کا واقعہ بہت سی جگہ قرآن میں، اپنی قوم سے ہی کہا تھا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا۔ کتنا بڑا درس دیا تھا، کہا کہ میں، اے قوم کے لوگوں، اپنے رب کے دربار میں استغفار کرو، اپنے گناہوں سے معافی مانگو، یہ کافروں کے لیے نہیں ہے، یہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو اللہ کو نہیں مانتے، یہ ہم مسلمانوں کے لیے، ہم اللہ والوں کے لیے ہے، ان لوگوں کے لیے جو اپنا رب، اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اگر تم گناہ نہ کرو گے تو اللہ تعالی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث فرمایا کہ اگر تم سے گناہ نہ ہو تو اللہ تعالی ایک ایسی قوم تمہاری جگہ پیدا کر دے گا جو گناہ کرے گی اور اس کے دربار میں توبہ کرے گی، اس لیے کہ اس کو وہ بندہ سب سے محبوب ہے جو گناہ کرنے کے بعد اس کے دربار میں آ کے توبہ استغفار کرے، سب سے زیادہ وہ محبوب ہے۔ گناہ یہ تو ہماری فطرت میں داخل ہے، غلطی ہونا ہے تو ہماری فطرت میں داخل ہے، لیکن اس غلطی کا احساس اور اس احساس کے ساتھ اللہ کے دربار میں حاضری اور اپنے گناہوں سے توبہ، یہ میرے بھائیوں آبادیوں کو آباد کرتی، بستیوں کو آباد کرتی ہے، یہ آسمان سے بارش لاتی ہے، یہ کھیتیاں اس سے لہلاتی ہیں، اس سے باغات پیدا ہوتے ہیں، اس سے روزی کشادہ ہوتی ہے، اس سے بیماریاں جاتی ہیں، میرے بھائیوں اس سے بیماریاں جاتی ہیں، اس سے اللہ کا عذاب رکتا ہے۔ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، مُسْتَدْھَر بارش نازل ہوگی، تمہاری اولاد اور تمہارے مال میں برکت دے گا، روزی۔ آج ہم مال کی تنگی، بازار کی مندی اور تجارت کی کمی کا رونا روتے ہیں، کیا کہا تھا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ،
اپنے رب کے دربار میں اپنی پیشانی ٹیکو گے, رات میں اٹھ کر اپنے رب کے دربار میں رو اور گڑگڑاؤ گے تو کیا ہوگا؟ یمدکم باموال و بنین, تمہارے مالوں میں برکت دے گا, چاہے دنیا والوں کے برابر نہ ہو لیکن وہ برکت دے گا. پھر سکون حاصل ہوگا, جو بھی ملے گا, ایک وقت کی روٹی کھاؤ گے تب بھی سکون ہوگا دل میں کہ ہاں ہم کو اللہ کی روزی مل گئی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, تمہارے اولاد میں برکت دے گا, ان کے اندر طاقت دے گا, ان کو نیک اور صالح بنائے گا. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, تمہارے لیے باغات پیدا کرے گا, تمہارے لیے نہریں جاری کرے گا, تمہارے لیے کھیتیاں لہلائے گا, تمہارے لیے روزی کا انتظام کرے گا. کب؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, یہ نسخہ اللہ نے خود قرآن میں دیا ہے. پچھلے قوموں کے واقعات کو ذکر کر کے یہ چیزیں ہمیں بتلائی ہیں. میرے بھائیو, آج کا ماحول کا تقاضا یہ ہے, آج کے ماحول کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے دین کی طرف بہت مضبوطی کے ساتھ لیں اور خاص طور پر اپنے آپ کو سچا موحد ثابت کریں, ان لوگوں سے اپنے آپ کو ایک دم الگ دکھا دیں کہ ہم نے اللہ کو مانا, اس کو رزاق مانا, اس کو اپنا خالق مانا, اس کو مارنے اور جلانے والا مانا, اس دنیا کے نظام کو چلانے والا مانا, دعاؤں کے سننے والا مانا اس کو, تو واقعی ہمارا عمل بھی وہی ہے. اسی کے آگے ہم ہاتھ پھیلاتے ہیں, اسی سے ہم مانگتے ہیں اور اسی سے اپنی پریشانی کا علاج اور نجات مانگتے ہیں. میرے بھائیو, پہلی چیز تو, دوسری چیز یہ ہوگی کہ ہم اپنے عمل کو سدھاریں. جو حالات ہیں اور جس طرح کی سازشیں ہو رہی ہیں, جس طرح کے مسلمانوں کو اس میں الجھا کر مسلمانوں کے حالات کو خراب کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, یہ سب ہم سے ہمارے پر صاف آئینے کی طرح ہے, کوئی چیز اس میں بیان کرنے کی وضاحت کرنے کی نہیں ہے. آگے جو تہوار ہے, جس تہوار کے منانے والے جس طرح مناتے ہیں اور اس میں جو بدتمیزیاں ہوتی ہیں اور ان کے ذریعے جیسے حالات خراب کیے جاتے ہیں, یہ بھی ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے. ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کس سکون اور اطمینان کے ساتھ ہمیں اپنے گھروں کے اندر رہنا چاہیے, یہ میرے بھائیو کہنے اور سننے کی بات نہیں ہے. لیکن تمام علماء نے, خاص طور پر تمام بڑے علماء نے تمام مسجدوں کے خطبات سے یہ اپیل کی ہے کہ ہر خطبے کے اندر, ہر مسجد کے اندر یہ اپیل کی جائے کہ مسلمان اپنے آپ کو ان جگہوں سے بہت دور رکھے جو فساد کی جگہ, جہاں سے برائیاں ہو سکتی ہیں, جہاں سے فتنہ پھیل سکتا ہے اور جہاں سے مسلمانوں کے جلانے اور مسلمانوں کے خلاف سازش کرنے کا موقع مل سکتا ہے, ایسی جگہوں سے مسلمان اپنے آپ کو بہت دور رکھیں. اور حقیقت میں یہ جو اپیل ہے, اس قرآن کی جو آیات میں نے پڑھی, قرآن کی جو آیات پڑھی اور جو حالات میں نے بیان کی, اسی کی روشنی میں ہے. یہ اپنی طرف سے کوئی چیز نہیں ہے, قرآن نے ہمیں سکھایا ہے. قرآن نے ہمیں سکھایا ہے کہ اس طرح کی محفلوں سے, اس طرح کی بدتمیزیوں سے اپنے آپ کو ہم کتنا دور اور کہاں رکھیں. قرآن نے خود ہمیں بتایا ہے, اگر ہم مسلمان ہیں تو ہمیں اس تقاضے کو پورا کرنا ہوگا. اور اپنی اولاد کو میرے بھائیوں اسی چیز کی تربیت دینی, اس لیے کہ قرآن نے صاف کہا ہے کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ اپنے اولاد کو چھوڑ کر اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو گے تو یہ نہیں ہو سکتا ہے. قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو بھی بچانے کی کوشش کرنی ہوگی اور اپنے اولاد کو بھی بچانے کی کوشش کرنی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو نیک عمل کی توفیق دے, ہمیں نیک سمجھ دے. رب العالمین ہمیں امن و سکون کی زندگی عطا فرما. رب العالمین ہمارے خلاف جو بھی مکر فریب ہو رہا ہے, جو سازشیں ہو رہی ہیں, ان سب سے ہمیں محفوظ فرما دے. رب العالمین تو ہماری حفاظت فرما, ہمارے دین کی حفاظت فرما, ہمارے عقیدہ کی حفاظت فرما, ہماری عبادت گاہوں کی حفاظت فرما, ہمارے گھروں کی حفاظت فرما, ہماری ماں و بہنوں کی حفاظت فرما. رب العالمین ہماری عزت و ناموس کی حفاظت فرما. رب العالمین تو ہی ہمارا محافظ, تو ہی ہمارا ملجا و مولا ہے. رب العالمین تیرے ہی آگے ہم ہاتھ پھیلاتے ہیں, تیری توحید کا گنگاتے ہیں. رب العالمین تو ہمارا محافظ بن جا, ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کرنے کی ہمیں طاقت عطا کر. رب العالمین ہمیں صبر کی اور تقوا کی توفیق ارزانی فرما دے. رب العالمین ہمیں صبر تقوا کی توفیق ارزانی فرما دے. رب العالمین ہمارے حکمرانوں کو وہ کام, وہ عمل کرنے کی توفیق ارزانی فرما جس سے یہ ملک پورا کا پورا ملک امن سکون کا گہوارہ بن جائے.
رب العالمین ہمارے حکمرانوں کو ظلم و تعدی سے بچنے کی توفیق عطا فرما، رب العالمین ان کو وہ قرارداد پاس کرنے کی توفیق عطا فرما جو تیرے بندوں کے حق میں ہو، جس سے تیرے بندوں کو سکون و اطمینان کی زندگی نصیب ہو۔ رب العالمین ظالم کے ظلم کو اسی کی طرف لوٹا دے، اس کے مکر کو اسی کی طرف لوٹا دے۔ رب العالمین ہمیں جو غریب و نادار ہیں ان کی غربت کو دور کر دے۔ رب العالمین جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار سے کر دے۔ رب العالمین جو روزگار سے ہیں ان کے روزگار میں برکت عطا کر، حلال رزق عطا کر، ہمیں باعمل امت بنا دے۔ رب العالمین ہمیں باعمل امت بنا دے، صرف کہنے سننے والے نہ ہوں بلکہ تیرے دین پر، تیری شریعت پر عمل کرنے والے ہوں۔ دنیا جب تک زندہ رکھ اسلام پر قائم رکھ، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے، اس سانس کے ٹوٹنے کا وقت آئے، تو تیرا کلمہ لا الہ الا اللہ ہمارے زبان پر ہو۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه۔ الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد رحمة عامة، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم۔ ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين، ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا، وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار۔ عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون۔